सकते? चिल्ले से ना, चिल्ले से। किस चीज से? अब हिकमत किस चीज से हासिल होगी? चिल्ला कशी से। किससे? अब एक नबी का चिल्ला और एक उम्मती का चिल्ला, इसमें फर्क है। तो नबी की जबान तक तो सहाबी के कौल नहीं पहुंचते, तो तेरा कहां से पहुंचेगा? तो उनका एक दफा अल्लाह कहना और मेरा करोड़ों मर्तबा अल्लाह कहना कहीं बराबर हो सकता है? नहीं। तो इस पर बुजुर्गान दीन ने इतने चिल्ले काटे कि उनका जर्रा उनको नसीब हो जाए और मशरब उनको अता हो जाए। फिर तुम जब यहाँ दलील लेते कि हुजूर ने एक दफा बोले तो ये मत बोला करो, क्योंकि हुजूर ने फरमाया है और दर्जे की इबादत साबित है। सारे अंबिया का सजदा एक तरफ और आका अलैहिस्सलाम का सजदा एक तरफ, बराबर कर सकते हो। ये भी छोड़ो, अबू बकर सिद्दीक पर आते, ये मिशकात में आपको मिल जाएगी, ये हदीस मौजूद है। हज़रत आयशा ने आप ऐसे रान पर सर रखा तो आसमान के तारों को देखे कहा, या रसूलल्लाह, ये आसमान में जितने तारे इतनी नेकियां किसी की है? उन्होंने फरमाया जी है, उमर की। किसकी है? अबू बकर के बारे में क्या था? फरमाए उमर की जितनी नेकियां हैं ये अबू बकर की एक नेकी तकलीफ हो सकती है। चिंता पसंद टुकड़ा मोबाइल मेंढक नहीं है, तो एक दरिया का मेंढक था, वो कुएं के उसमें आके गिर गया। तो कुएं के मेंढक को बोलते हैं मैं बहुत बड़ी जगह से आया, तो उछलता वो फिर उछलता है, कह रहे इससे भी ऊंची है, फिर चलांगे लगा लगा के अपने पेट को फाड़ देते हैं, मगर इसको कहते हैं तकब्बुर का अंजाम। क्या? तुम लोग चाहते हो तख्त पर शाही। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह जो है ना, शम्स तबरेज की जूतियां लेके बाजारों में पेरे, तो उनसे बड़े मौलवी हो। क्या है? हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह और नानोती रहमतुल्लाह अलैह हाजी इमदादुल्लाह महाजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत करे, सादा तख्त मिला उसी इजाजत रहा के कहना इजाजत है तो बस। एक चीज इन्होंने अपने बगल में छुपा के रखी है, तावीज मेरी जेब में पड़ा है, एक नायाब तावीज है, मगर मैं नहीं दूंगा, इस पर गोली असर नहीं करती है, दिखाऊंगा नहीं। ये जो पहन ले इस पर फायर असर नहीं करता, बकरे पे बांध के तुम्हें मुशाहिदा करा सकता हूं। इसको कहते हैं गोली बंद। इसके इतने तावीजात मेरे पास पड़े हुए, हमको गोलियों से डराते हो। ये चीज हमारे पास पड़ी हुई है, अल्लाह ने हमको दी है। एक साहिर, एक जादूगर, उसने मेरे शागिर्द से कहा था कि तेरे उस्ताद के पास एक तावीज है जिस पर गोलियों से नहीं गिरती। अब इसके इसरार को अल्लाह ने छुपाया है, इसका एक दिन भी खास अल्लाह ने रखा है। तो मैं नहीं दिखाऊंगा तावीज कौन सा है, बस बहुत है। क्योंकि तुम लोग तावीजों को नहीं मानते हो। उनके लिए जो यकीन है, हर चीज के साथ एतकाद शर्त है। अब ये कहेंगे जी एतकाद शर्त है, नहीं है। थानवी रहमतुल्लाह अलैह की किताब उठा लो, आमाल कुरानी सारे, तो उसके बाद जाओ, उन्होंने लिखा कि इस पर एतकाद शर्त है। क्या है?
اور چلو کبھی صوفی کا قول بھی نہیں لکھا، فقیہ کا قول لکھا کہ ایک فقیہ نے دوسرے فقیہ کو. تم بولتے صوفی ہوتے تو اعتراض کر لیتے، کیونکہ اعتراض سے تم لوگ کو آسان آتا ہے. صوفیہ کا قول ہے. فقہ ایک فقیہ نے تعویذ دیا، جب اس کو بخار ہو تو اس نے تعویذ کو کھول دیا، اس تعویذ سے اس کا تاثیر ختم ہو گیا. اب ایک طبقہ کہتے جیے آواز تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی سند کہاں جاتی ہے؟ یہ تم لوگوں نے پھڈا بنایا، چلو بعض اوقات نہیں، لیکن بتا دیتا ہوں. ایک ہے جمہور کا مسئلہ، ایک ہے تفرداتی مسئلہ. کیا ہے؟ کسی مسئلے میں اگر کوئی فرد ہو تو اس کو برا بھلا تو مت کہو، مگر اس مسئلے کو مت مانگو. مسئلہ کس کا چلے گا؟ اب یہ تو نہیں کہ پاکستان کی اسمبلی کے اندر جو ہے نا 150 پی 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 کی سیٹیں اور ایک سیٹ مولوی صاحب کی، اور وہ کہتا ہے کہ وزیر اعظم میرے کو بناؤ. لیکن یہ وزیر ہے مگر وزیر اعظم یہ آپ نہیں بول سکتے کہ وزیر نہیں، ایم این اے ہے، کیونکہ وہ جیت کر گیا ہے، اس لیے تو مطالبہ کر رہا ہے. تو عالم تو ہے مگر بات نہیں مانی جائے. ہم کہتے ہیں جی جمہور کا مسئلہ. آپ علیہ السلام نے فرمایا میری امت کے علماء کبھی غلط چیز پر متفق ہو. شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ صوفی فقی سب تھے، مجدد تھے، مجدد الافسانی سب تھے. شیخ عبد القادر جیلانی کے پاس، شیخ شہاب الدین سہروردی. آج ایک اور نکتہ بتا دوں کہ جن لوگوں سے اللہ نے دین تصوف کا کام لے گا اس کے نام کے ساتھ دین ضرور آتا ہے. جن پر سلسلے کھولے، سب سے پہلا سلسلہ نقش بندیہ جس پر کھلا اس کا نام تھا خواجہ بہاؤدین نقش بندی. کیا تھا؟ ادھر سے 17 سبق شروع ہوئے، پہلے سبق نہیں تھے. میرے سلسلے کے کیا کہلائے؟ امام کہلائے. چلتا امام جعفر صادق سے. اللہ کے نام کو نقش کرنا دل میں، نقش بندی. خواجہ بہاؤدین نام تھا. دوسرے بزرگ پیدا ہوئے شیخ عبد القادر جیلانی، سلسلہ قادر، ان کا نام تھا محی الدین. کیا نام تھا؟ تیسرے بزرگ سہروردیہ کے پیدا ہوئے، ان کا نام تھا شہاب الدین. چوتھے بزرگ سلسلہ شاذلیہ کے پیدا ہوئے، ان کا نام تھا نور الدین. شیخ ابو الحسن شاذلی کا نام تھا کیا؟ نور الدین. پانچویں بزرگ پیدا ہوئے چشتیہ سلسلے کے، اس کا نام تھا معین الدین، خواجہ معین الدین چشتی. اور یہ سارے سلسلے ایک بزرگ میں ضم کیے، اس کا نام تھا شاہ ولی اللہ، اس کا نام تھا بختیار الدین. کیا نام تھا؟ تم جسم اور روح کو جدا کرنا چاہتے ہو، اور جسم اور روح جدا نہیں ہوتا. یہ تم پر جو غلبہ جس چیز کا اس کی تحقیق کرو، یہ ہمارے اکابرین کا طرز نہیں ہے. جو چیز حدیث سے ثابت نہیں بدعت ہے. جو اہل حدیث بولتے ہیں یہ چیز بدعت ہے، اس کو بولو امام بخاری کی کتاب کو قرآن و حدیث سے ثابت کرے. اسی طرح لکھا ہوا، کیونکہ ترتیب بھی بدعت کہلائے گی نا. جب تو ہر چیز کو بدعت بولتے رہے کہ لفظ سیکھا ہوا تو بدعت بدعت. ترتیب اس کا آسان جواب شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا سند متصل ہے، ترتیب کوئی بھی ثابت نہیں. کیا ہے سند؟ تو جب اللہ نے آپ لوگوں کو سند دی ہے تو باسند دیکھو، بزرگ باسند ہے یا نہیں ہے. اس طرح بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے، سند یافتہ بھی بگڑ سکتا ہے. جو صحیح ہے آپ اس کو مت بولو کہ تیری محبت ٹھیک نہیں ہے، تیرے محبت کا رخ صحیح نہیں. کیا؟ جب تم اس کو بولو گے تیری محبت ہی نہیں ہے تو یہ غلط ہے. محبت ہے مگر اس کا رخ، اللہ کی محبت سب کو ہے مگر ہندو بدھ کو پوچھتے رخ غلط ہو گیا.
کوئی کدھر پوچھتے کوئی اس رخ کو صحیح کرتے. کیا کرنا ہے؟ محبت کے رخ کو